बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गोहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 8 कारगिल का शेर की मश्क शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर ख़ुलासा बयान कर सकें। मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर दुरुस्त कवायद, हरकत व सकनात के साथ ज़ुबानी इजहार कर सकें। ड्रामा, कहानी देख और पढ़ कर इसके किरदारों और इखलाकी नताइज से मुतल्लिक इजहार ख्याल कर सकें। जी तो प्यारे बच्चों, आइए शुरू करते हैं सबक की मश्क। मश्क में सबसे पहली सरगर्मी जो हम करने जा रहे हैं वो है तफ़हीम। सबक के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब दें। तो प्यारे बच्चों, सबक हमने पढ़ा, उसको समझा। अब सबक से मुतल्लिक हमारे पास कुछ सवालात हैं जिनके हमने जवाब देने हैं। तो सबसे पहला सवाल है, कैप्टन कर्नल शेर खान का ताल्लुक किस इलाके से था? कर्नल शेर खान का ताल्लुक सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला सवाबी के एक नवाही गांव नवा कली से था। दूसरा सवाल है, शेर खान के दादा की क्या ख्वाहिश थी? जवाब है, वो चाहते थे कि उनका पोता फ़ौज में भर्ती होकर वतन की सरहदों की हिफाजत करके अपने बुज़ुर्गों का नाम रोशन करे। अगला सवाल है, कैप्टन कर्नल शेर खान ने अपनी ड्यूटी कौन से महाज पर लगवाई? जवाब है, कारगिल के महाज पर बढ़ती हुई कशीदगी को देखते हुए शेर खान ने दानिस्ता तौर पर अपनी पोस्टिंग कारगिल में करवा ली। अगला सवाल है, कैप्टन कर्नल शेर खान कौन सी चोटी पर तैनात थे? कर्नल शेर खान गिलतरी के इलाके में टाइगर हिल चौकी पर तैनात थे। कैप्टन कर्नल शेर खान ने किस तारीख को जामे शहादत नोश किया? जवाब है, कर्नल शेर खान ने 5 जुलाई 1999 को जामे शहादत नोश किया। आखिरी सवाल है, दुश्मन के आला ऑफिसर ने कैप्टन कर्नल शेर खान की बहादुरी के बारे में क्या कहा? हिंदुस्तानी फ़ौज के एक आला अफसर ने आपके जज्बा हुर्रियत से मुतासिर होकर हुकूमत पाकिस्तान को ख़त लिखा जिसमें नौजवान अफसर की बहादुरी का खुले दिल से एतराफ़ किया। तो प्यारे बच्चों, हमारी मश्क का अगला सवाल है सवाल नंबर 3। सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। तो प्यारे बच्चों, सबक में से कुछ फ़िक्रे लिए गए हैं, कुछ जुमले लिए गए हैं जो नामुकम्मल हैं। दुरुस्त जवाब के इंतखाब के लिए हमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें से हमने दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना है। अलिफ, कैप्टन कर्नल शेर खान पैदा हुए 1970 में, 1971 में, 1972 में या 1973 में? दुरुस्त जवाब है 1970 में। बे, कैप्टन कर्नल शेर खान का ताल्लुक था सूबा पंजाब से, सूबा खैबर पख्तूनख्वा से, सूबा बलोचिस्तान से, सूबा सिंध से या सूबा बलोचिस्तान से? दुरुस्त जवाब है सूबा खैबर पख्तूनख्वा से। कैप्टन कर्नल शेर खान नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री में तैनात किए गए। 1 जनवरी 1999, 1 मार्च 1999, 1 मई 1999 या 1 जून 1999? दुरुस्त जवाब है 1 जनवरी 1999। दाल, कैप्टन कर्नल शेर खान ने जामे शहादत नोश किया 1 जुलाई 1999, 2 जुलाई 1999, 3 जुलाई 1999 या 5 जुलाई 1999? दुरुस्त जवाब है 5 जुलाई 1999। है, कैप्टन कर्नल शेर खान को शहादत के बाद अता किया गया निशान पाकिस्तान, निशान इम्तियाज़, निशान हैदर या सितारा जुर्रत?
درست جواب ہے نشان حیدر۔ تو پیارے بچوں، اب ہم مشق کا سوال نمبر 4 حل کریں گے۔ سوال نمبر 4 ہے، سبق کے مطابق درست لفظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ الف، شیر خان 4 بہن بھائیوں میں سب سے ڈیش تھے، سب سے چھوٹے تھے، خالی جگہ میں لفظ آئے گا چھوٹے۔ ب، شیر خان کو بچپن سے ہی گھر میں بہادری اور دلیری کی ڈیش سننے کو ملی، داستانیں، خالی جگہ میں لفظ آئے گا داستانیں سننے کو ملی۔ ج، کارگل کے محاذ پر بڑھتی ہوئی کشیدگی کو دیکھتے ہوئے شیر خان نے دانستہ طور پر اپنی پوسٹنگ ڈیش میں کروا لی، کارگل میں کروا لی، خالی جگہ میں لفظ آئے گا کارگل۔ دال، 1 جنوری 1999 کو کیپٹن کرنل شیر خان شہید کو ناردرن لائٹ انفینٹری کی ایک یونٹ میں تعینات کیا گیا، خالی جگہ میں لفظ آئے گا لائٹ انفینٹری۔ ہے، کیپٹن کرنل شیر خان جس پوسٹ پر تعینات تھے اس کا نام ڈیش تھا، گلتری، خالی جگہ میں لفظ آئے گا گلتری۔ واو، شیر خان نے اپنی دفاعی حکمت عملی سے ٹائیگر ہل کو ڈیش بنا رکھا تھا، خالی جگہ میں لفظ آئے گا ناقابل تسخیر۔ ز، پے در پے کئی ناکامیوں کے بعد بزدل بھارتی فوج ڈیش کا شکار ہو گئی، خالی جگہ میں لفظ آئے گا بوکھلاہٹ، بزدل بھارتی فوج بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی۔ تو پیارے بچوں، اگلی سرگرمی جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے آؤ بات کریں۔ آؤ بات کریں میں جو ہمیں سوال دیا گیا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے، سبق کو غور سے سنیں اور اس میں دی گئی معلومات کے اہم نکات اور سبق کا خلاصہ ایک دوسرے کو بتائیں۔ تو پیارے بچوں، سبق ہم نے پڑھا، بہت خوبصورت انداز میں بیان کیا گیا کارگل کے شیر کیپٹن کرنل شیر خان کے بارے میں۔ تو اس سبق میں بیان کیے گئے اہم نکات کو خلاصہ کی صورت میں ہم نے بیان کرنا ہے، تو آئیے سبق کا خلاصہ لکھتے ہیں۔ کرنل شیر خان 1 جنوری 1970 کو ضلع سوابی کے ایک گاؤں میں پیدا ہوئے۔ بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے، دادا پیار سے کرنل کہہ کر پکارتے، جو بعد میں ان کے نام کا حصہ بن گیا۔ کرنل شیر خان 1992 میں پاکستان آرمی میں کمیشنڈ آفیسر کے طور پر بھرتی ہوئے۔ آپ 2 سال سیاچن کے سرد اور بلند ترین محاذ پر تعینات رہے اور جنوری 1999 میں اپنی خواہش پر پوسٹنگ کارگل کے محاذ پر کروا لی۔ انہوں نے گلتری کے مقام پر 15,000 فٹ کی بلندی پر 5 اسٹریٹجک چوکیاں قائم کیں۔ ان چوکیوں کی جغرافیائی اہمیت کے پیش نظر بھارتی فوج نے ان پر قبضہ کرنے کے لیے کئی حملے کیے، لیکن اس بہادر سپوت نے اپنے بہادروں کے ساتھ مل کر ہر حملہ ناکام بنا دیا۔ مئی 1999 میں صورتحال مزید کشیدہ ہو گئی۔ بھارت نے محاذ پر اپنی فوج کی تعداد بڑھا دی، لیکن شیر خان نے اپنی دفاعی حکمت عملی سے ٹائیگر ہل کو ناقابل تسخیر بنائے رکھا۔ کئی روز تک جنگ جاری رہی۔ 5 جولائی 1999 کو ہندوستان نے 2 بٹالین فوج کے ساتھ ٹائیگر ہل پر حملہ کیا اور اس کے کچھ حصے پر قابض ہو گئے، لیکن شیر خان نے جوابی حملہ کر کے نہ صرف چھینے گئے حصے پر دوبارہ قبضہ کر لیا بلکہ دشمن کا پیچھا کرتے ہوئے اس کے کیمپ کے اندر تک چلے گئے۔ اسی دوران دشمن کی طرف سے آنے والی گولیوں کی بوچھار نے انہیں چھلنی کر دیا۔ ان کی بہادری کا اعتراف بھارتی آفیسر نے حکومت پاکستان کو خط لکھ کر کیا۔ آپ کو پاکستان کے سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ تو پیارے بچوں، اگلا سوال جو ہم نے حل کرنا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے، طلبہ ٹولیوں کی صورت بیٹھ جائیں اور کیپٹن کرنل شیر خان کی بہادری کے واقعہ پر درست قواعد اعراب یعنی زیر، زبر اور پیش وغیرہ کا خیال رکھتے ہوئے زبانی گفتگو کریں۔ تو پیارے بچوں، یہ سرگرمی آپ لوگوں نے خود کرنی ہے۔ کیپٹن کرنل شیر خان کے بارے میں ہم نے سبق پڑھا، اس کا مفہوم سمجھا، اس کا خلاصہ بھی ہم نے بیان کیا، اس کے اہم نکات بھی ہم نے دیکھے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے ہم جماعت ساتھیوں کے ساتھ ٹولیوں کی شکل میں بیٹھنا ہے اور آپس میں قواعد کا دھیان رکھتے ہوئے صحیح اور مربوط منظم جملوں کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہے۔ جو کچھ آپ نے کیپٹن کرنل شیر خان کے بارے میں پڑھا
اس کے بارے میں آپس میں بات چیت کرنی ہے۔ یہ سرگرمی عملی سرگرمی ہے، آپ یہ سرگرمی خود کریں گے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا، بہت پسند آیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔